27 जून 1981, एक मस्जिद, एक टेप रिकॉर्डर और एक बॉम्ब। जितना बड़ा धमाका था, लगता ऐसा है कि उसको मरना ही चाहिए था, लेकिन वो बच गया। नाज़रीन, दुनिया में कुछ लोग हैं जिनको मारना बहुत मुश्किल है, सबसे मुश्किल है। सबसे पहले आता है अमेरिकन प्रेसिडेंट, फिर आता है रशियन प्रेसिडेंट, फिर आता है चाइनीज लीडर, लेकिन शायद दुनिया का सबसे महफूज इंसान 86 साल का एक आदमी है जिसको 44 साल से दुनिया की ताकतवर तरीन खुफिया एजेंसीज ढूंढ रही हैं और मारना चाहती हैं, जिनमें मोसाद शामिल है, जिसमें CIA शामिल है, MI6 शामिल है, और वो आदमी अभी भी जिंदा है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आयतुल्लाह सैयद अली खामनेई की, ईरान के सुप्रीम लीडर की। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इनको कैसे कैसे बार बार मारने की कोशिश की गई, ये कैसे कैसे बचते आए हैं, उनकी हिफाजत। सबसे मेन जो आइडिया है इस वीडियो का वो ये है कि उनकी हिफाजत का सिस्टम क्या है, आयतुल्लाह खामनेई को कौन कौन कैसे कैसे प्रोटेक्ट करता है, और दुनिया की सबसे ताकतवर फौजों के पास भी इस शख्सियत तक पहुंचना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। दोस्तों, नाज़रीन, कहानी शुरू होती है 27 जून 1981 से। अबू ज़र मस्जिद साउथ यानी जनूबी तेहरान। अली खामनेई उस वक्त प्रेसिडेंट नहीं थे, मुल्क के सदर भी नहीं बने थे, सुप्रीम लीडर भी नहीं थे, वो इमाम खामेनी के नायब थे। यानी उस वक्त उनका जो ओहदा था वो सेकंड टू इमाम खुमैनी था। जुम्मे की नमाज का वक्त है और जुम्मे की नमाज वो लीड कर रहे थे। उस दिन वो जंग के मैदान से वापस आए थे। जी हाँ, ईरान और इराक में जो जंग चल रही थी, आपको याद है 8 साल तक जंग चली थी, वो जंग लड़ रहे थे। यानी आप ये जान के हैरान होंगे कि जो सैयद अली खामनेई हैं वो एक आलम दीन होने के साथ साथ एक फौजी जंगजू भी थे और वो मैदान अमल में भी लड़ रहे थे। अब दोस्तों, होता यह है कि मस्जिद में नमाज के बाद वो लोगों के सवालात के जवाब दे रहे थे। एक नौजवान वहां पर आता है, दरमियाना कद है उसका, घुंघराले बाल है, दाढ़ी बड़ी हुई है और उसने चेकर्ड एक कोट पहना हुआ है। उसके हाथ में एक टेप रिकॉर्डर था। खामनेई साहब जहां बैठे हुए थे उनके सामने एक मेज पड़ी थी, उस मेज पे लाके उसने वो टेप रिकॉर्डर रख दिया, क्योंकि वो एक तरह से खामनेई साहब का इंटरव्यू करना चाह रहा था, रिकॉर्ड करना चाह रहा था उनका इंटरव्यू। और फिर 1 मिनट के बाद टेप रिकॉर्डर से एक सीटी की आवाज आती है और फिर धमाका। नाज़रीन, बम टेप रिकॉर्डर के अंदर था। खामनेई साहब को नुकसान पहुंचा। खामनेई साहब का जो दाहिना बाजू है वो बुरी तरह मुतासर हुआ। खामनेई साहब के वोकल कॉर्ड्स वो जख्मी हो चुके हुए थे, हर तरफ खून ही खून फैला हुआ था। और दोस्तों, बॉम्ब के अंदर एक पैगाम लिखा हुआ था और लिखा हुआ था इस्लामिक रिपब्लिक को फुरकान ग्रुप का तोहफा। यानी फुरकान ग्रुप क्या है? उस जमाने में एक ग्रुप था जो कि इनकलाब इस्लाम के खिलाफ था, ईरानी जो इनकलाब थे उसके खिलाफ था, लिहाजा उसके खिलाफ वो काम कर रहा था। वो ग्रुप क्या करता था ये मैं आपको किसी और दिन बताऊंगा। अब आगे बढ़ते हैं। इस हमले में खामनेई साहब को जिस तरह देखा जाए कि वो हमला इतना लीथल था कि अगर कोई भी और शख्स होता तो वो मर जाता, बहुत मुश्किल था उसका बचना। लेकिन बॉम्ब खामनेई साहब के बिल्कुल सामने चंद इंचेस की दूरी पे फटा था, लेकिन वो बच गए। हॉस्पिटल में महीनों उनका ट्रीटमेंट होता रहा। उनका जो दाहिना हाथ है वो जिंदगी भर के लिए वो मफलूज हो गया है। आज भी 44 साल के बाद खामनेई साहब उस हाथ को इस्तेमाल नहीं कर सकते। उनकी आवाज में खारिश है, अगर आप शायद उनकी तकरीर देखें, नोट करें, तो वो खारिश किस वजह से है? क्योंकि उस बॉम्ब के धमाके की वजह से उनके वोकल कॉर्ड्स को नुकसान पहुंचा था। लेकिन 3 महीने बाद सितंबर 1981 में वो प्रेसिडेंट बनाए गए। जी हाँ, 95% 95% वोट्स के साथ, 16 मिलियन वोट्स के साथ जिस आदमी को मरना चाहिए था वो मुल्क का सदर बन गया। यही बात मगरिब को हजम नहीं हो रही थी दोस्तों। और उनके सपोर्टर्स ने क्या कहा? उनके जो सपोर्टर हैं वो कहते हैं कि ये मोजिज़ा है, अल्लाह ने बचा लिया है, ये इलाही हिफाजत है। इस हमले ने खामनेई को एक इंसान से एक लेजेंड में बदल दिया था। अब 1985 खामनेई अभी भी प्रेसिडेंट हैं। 15 मार्च 1985 तेहरान यूनिवर्सिटी, फ्राइडे प्रेयर्स, जुम्मे की नमाज, हजारों लोग जमा है। खामनेई साहब खुतबा दे रहे हैं। अचानक भीड़ में से एक नौजवान निकलता है और उसके जिस्म पे बम बंधा हुआ है। वो खामनेई साहब की तरफ बढ़ता है, भागता है और फिर वो अपने आप को उड़ा लेता है। जी हाँ, वो एक सुसाइड बॉम्ब था। 6 लोग शहीद होते हैं, 10 से ज्यादा जख्मी होते हैं और खामनेई साहब को खराश तक नहीं आती।
وہ 3 منٹ تک اپنا خطبہ روکتے ہیں اور پورے 3 منٹ کے بعد وہ خطبہ وہیں سے دوبارہ شروع کر دیتے ہیں۔ UPI نیوز نے لکھا، اور میں کوٹ کر رہا ہوں، وہ لکھتے ہیں کہ خامنائی کو کوئی نقصان نہیں ہوا، اس نے صرف 3 منٹ کے لیے اسپیچ روکی اور پھر کنٹینیو کیا۔ دوستو، سوسائیڈ بامبر سیدھا ان کی طرف آیا تھا، 6 لوگ مارے گئے تھے اور خامنائی کو کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ یہ لک نہیں ہے، یہ کچھ اور ہے۔ اس کے بعد جو ایک قلعہ بند دیوار بنائی گئی خامنائی صاحب کے سامنے، آئیے میں وہ بتاتا ہوں۔ 1989 میں امام خمینی وفات پا جاتے ہیں اور علی خامنائی، جس کو 2 بار مارنے کی کوشش کی گئی تھی، اب وہ سپریم لیڈر بن چکے ہیں۔ اس دن سے دنیا کی سب سے مضبوط سیکیورٹی کا قلعہ کھڑا ہو گیا تھا دوستو، اور 36 سال گزر گئے، کوئی ان کو ہاتھ نہیں لگا پایا۔ اب میں آپ کو وہ قلعہ دکھاتا ہوں لیئر بائی لیئر، جو شاید دنیا کی کسی بھی لیڈر کے پاس اس وقت وہ فورٹیفیکیشن، وہ قلعہ نہیں ہے۔ اب سب سے پہلے سمجھیے ناظرین، خامنائی صاحب کی سیکیورٹی IRGC خود چلاتی ہے، یعنی پاسداران انقلاب۔ لیکن پاسداران انقلاب میں بھی ایک اسپیشل یونٹ ہے، اسے کہا جاتا ہے ولی امر کور۔ ولی امر کا مطلب ہے امر والے کی حفاظت۔ یہ خامنائی صاحب کے سب سے قریبی باڈی گارڈز ہوتے ہیں۔ کتنے ہیں؟ بعض اکاؤنٹس کے مطابق 12,000 سے 14,000 فوجی ہیں، صرف خامنائی صاحب، ان کا خاندان اور ان کے قریبی ساتھیوں کی، ان کے مشیروں کی حفاظت کے لیے۔ یہ 1989 میں بنایا گیا تھا، جس دن خامنائی سپریم لیڈر بنے تھے، اسی دن یہ کور بھی آفیشلی فارم ہوئی تھی۔ ان فوجیوں کا سلیکشن کیسے ہوتا ہے، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو ایران عراق وار کے جو ویٹرنز ہیں، ویٹرنز بولتے ہیں وہ فوجی جنہوں نے پرانی جنگیں لڑی ہوتی ہیں، ان کے ویٹرن، ان کا تجربہ ہوتا ہے، ان کو سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ پھر جن کا گوریلا وارفیئر میں ٹریننگ ہوتی ہے، ان کو سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، ان کو کہا جاتا ہے وہ قریبی لوگ جو پہلے سے اس خاندان کے بہت وفادار رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس عہدے کے بہت وفادار رہے ہیں۔ انٹیلیجنس ایجنسی سے ان کو کلیئر ہونا ضروری ہوتا ہے، اور خود مجتبیٰ خامنائی، جو کہ علی خامنائی کے بیٹے ہیں، وہ اس ٹیم کا اپروول دیتے ہیں۔ دوستو، یہ امریکن سیکرٹ سروس نہیں ہے۔ اب امریکن سیکرٹ سروس میں اور اس میں فرق ہے، اس ایلیٹ یونٹ میں، ولی امر میں فرق ہے۔ سیکرٹ سروس میں جو لوگ ہیں وہ نوکری کرتے ہیں، ولی امر میں لوگ ایمان رکھتے ہیں۔ ان کے لیے خامنائی کی حفاظت ایک طرح سے عبادت ہے۔ ناظرین، جون 2025 میں جب اسرائیل نے ایران پہ حملہ کیا، بڑی کچھ عجیب و غریب رپورٹس آئی تھی۔ UK کا اخبار ہے ٹیلی گراف، اس کی ہیڈ لائن تھی، سنیے گا، وہ لکھتے ہیں خامنائی از بینگ گارڈڈ بائی این ایلیٹ یونٹ نو ون نیو ایگزسٹڈ، یعنی خامنائی کی حفاظت وہ ایلیٹ یونٹ کر رہا ہے جس کا آج سے پہلے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ ایگزسٹ بھی کرتا ہے کہ نہیں۔ آگے کیا لکھتے ہیں؟ لکھتے ہیں کہ ایون سینئر IRGC آفیشلز ڈڈ ناٹ نو اباؤٹ اٹ، یعنی جو بڑے پاسداران انقلاب کے افسران ہیں، ان تک کو پتہ نہیں تھا کہ ایسا کوئی یونٹ بھی ہے۔ اب ذرا دھیان سے سنیے، IRGC جو خود خامنائی کو رپورٹ کرتا ہے، اس کے سینئر آفیسرز کو پتہ نہیں ہے کہ ایسی کسی چیز کا وجود ہے بھی یا نہیں۔ یہ اتنا سیکرٹ یونٹ ہے، یہ کہ یہاں پر انفلٹریشن کے چانسز زیرو ہو جاتے ہیں۔ اس یونٹ کے باڈی گارڈز کو چنا کیسے جاتا ہے دوستو؟ سب سے پہلے تو ریگرسلی، اب آگے لکھتا ہے ٹیلی گراف اخبار، لکھتا ہے، سنیے گا، rigorously vetted bodyguards handpicked through an intense vetting process ensuring absolute loyalty and discretion، یعنی rigorously بولتے ہیں بہت ہی سخت قسم کا ایک پروسیس جس سے باڈی گارڈز کو چنا جاتا ہے، ہینڈ پک کیا جاتا ہے، اور ایک بڑا انٹینس ویٹنگ پروسیس ہوتا ہے جس میں لائلٹی، وفاداری کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ UK کا ٹیلی گراف، جون 2025۔ اب ڈسکریشن کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ لوگ بات نہیں کرتے، ان کی کوئی فوٹو نہیں ہے، ان کا کوئی نام پبلک نہیں ہے، یہ لوگ غائب ہیں۔ ان کو ویسے بھی ایران میں عموماً غائب ہی کہا جاتا ہے، کیونکہ کوئی نہیں جانتا یہ کہاں سے آئے ہیں، کس علاقے سے ہیں، یہ کون سی بات کس لہجے میں کرتے ہیں، یہ بات بھی نہیں کرتے ہیں دوستو۔ اب ذرا جانیے ناظرین کہ خامنائی صاحب سفر کیسے کرتے ہیں۔ اسرائیل ہایوم نے ایک ڈیٹیل رپورٹ پبلش کی تھی اس حوالے سے کہ جب خامنائی اپنے گھر سے ایئرپورٹ جاتے ہیں تو 5 VIP ہیلی کاپٹرز ایک ساتھ اٹھتے ہیں، 2 بیل 412، 3 بیل 212۔ میں نے آپ کو دونوں ہیلی کاپٹر، جو 5 ہیلی کاپٹرز ہیں، ان کا آپ کو ان کا ماڈل بتایا ہے۔ بیل ہیلی کاپٹر ہے، اس کا ماڈل ہے 412، اور ایک اور بیل ہیلی کاپٹر ہے جس کا ماڈل ہے 212۔ ایک ہیلی کاپٹر میں خامنائی صاحب خود ہوتے ہیں، دوسرا ہیلی کاپٹر خالی ہوتا ہے جو کہ ڈیکوائے ہوتا ہے۔ باقی 3 ہیلی کاپٹرز میں خامنائی صاحب کے باڈی گارڈز ہوتے ہیں۔ اب کسی کو نہیں پتا ہوتا، کوئی نہیں جانتا
کہ कौन से हेलीकॉप्टर में खामनाई साहब बैठे हुए हैं। उसके बाद एयरपोर्ट के ऊपर वीआईपी पवेलियन में प्लेन रेडी होता है, लेकिन कभी कभी खामनाई साहब बिल्कुल आम मुसाफिरों के दरमियान एक आम से प्लेन में उनके साथ बैठे होते हैं। जी हाँ, आप सुन के हैरान हुए होंगे, स्टेट मीडिया वाले जो जर्नलिस्ट हैं, यानी जो सरकारी मीडिया है उसके जो जर्नलिस्ट हैं वो भी साथ बैठे होते हैं फिल्मिंग करने के लिए। और यहाँ पे देखिए कि एक ऐसा डिकॉय बनाया जाता है कि पूरी दुनिया की नजरें, इंटेलिजेंस एजेंसीज की नजरें जो है वो उनके हेलीकॉप्टर्स पर होती हैं, पर वो कभी कभी, मैं हमेशा की बात नहीं कर रहा, कभी कभी वो आम लोगों के अंदर सफर कर रहे होते हैं। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा डिकॉय है जो कि बहुत कम लीडरान के पास होता है। अब दोस्तों, खamenei साहब हर साल मशहद जाते हैं, इमाम रज़ा के रोज़े पे, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े पे जाते हैं, और ये बड़ा प्रिडिक्टेबल होता है, इसकी पेशगोई पहले से होती है, दुश्मन को भी पता होता है। तो यहाँ पर हिफाजत कैसे होती है दोस्तों? लेयर नंबर 1 वली अम्र कोर, मैं पहले बता चुका हूँ आपको, 14 से 12 हज़ार फौजी इसके ऑलरेडी हैं। इनमें से कम 1500 फौजी पहले से मशहद में भेजे जाते हैं। ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट जो है वो 76 TD और AN-74 TK-200 इसको संभाल किया जाता है। कमांडर खुद जाता है ऑब्जर्व करने के लिए। फिर आती है लेयर नंबर 2 IRGC, पासाराने इनकलाब एरोस्पेस फोर्स। शॉर्ट रेंज मिसाइल सिस्टम्स, मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो है वो नस्ब किए जाते हैं मशहद के आसपास। जमीन से हवा पे मार करने वाले सिस्टम्स को नस्ब किया जाता है। फिर आता है लेयर नंबर 3 ईरानियन एयर डिफेंस फोर्स, मीडियम और लॉन्ग रेंज सिस्टम्स, एंटी एयरक्राफ्ट गन्स वो लगाई जाती है। फिर मालिक आबाद पैलेस के इर्द गिर्द जो है वो एक किला बनाया जाता है, और बना हुआ है वैसे भी, बस उसको एक्टिव कर दिया जाता है। फिर आती है लेयर नंबर 4 एयरफोर्स F-4E फैंटम जेट्स, कॉम्बैट एयर पेट्रोल F-5E टाइगर जेट्स। 8 पायलट स्पेसिफिकली असाइन होते हैं इस काम के लिए। आसमान में हमेशा 2 जेट्स मुसलसल परवास कर रहे होते हैं, वो जमीन पे आते ही नहीं है। उनका काम होता है, अगर वो फ्यूल करवाने के लिए नीचे आ भी रहे हैं तो 2 मजीद जेट्स जो है वो उस वक्त हवा में प्रवास कर जाते हैं, फिर वो जेट्स जो नीचे आते हैं, यानी मुसलसल वो होवर कर रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं सैयद अली खामनाई के इर्द गिर्द, वो 2 जेट्स। तो दोस्तों, ये सिर्फ एक ट्रिप की हिफाजत नहीं होती है, या ऐसा नहीं है कि सिर्फ रोजे की हिफाजत हो रही होती है। दोस्तों, इतना कुछ एक सफर के लिए नहीं किया जा रहा होता। उसकी वजह यह है कि दुनिया, पूरी दुनिया एक उस आदमी को मारना चाहती है जो ईरान की यूनिटी, ईरान की इत्तेहाद और ईरान की ताकत का सिंबल है। अब दोस्तों आते हैं बहुत सीरियस बात पे। जब बहुत बड़ा या असल खतरा होता है, जब वाकई दुश्मन वार पे वार कर रहा होता है, तब खामनाई साहब कहाँ जाते हैं? देखें, मुझे पहले कमेंट्स में सुनने को मिला, कुछ लोगों ने एतराज किया कि खामनाई साहब ऐसा नहीं कर सकते। याद रखिए, ये हिफाजत के लिए जरूरी है, और इसकी इजाजत, इसका हुक्म अल्लाह ताला ने खुद भी दिया है। तो मैं जिक्र करूंगा लवीजान। ये नॉर्थ ईस्ट तेहरान का इलाका है, जमीन के बिल्कुल नीचे। जून 2025 में जब इजराइल ने ईरान पर हमला किया, खामनाई साहब को वहां भेजा गया था। अक्टूबर 2024 में ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस के वक्त भी वो वहीं पर थे। अप्रैल 2024 में पहले ईरानी हमले के वक्त भी वो वहीं पर थे। ये एक बंकर है, और याद रखिए, हर बड़े लीडर को जैसे ही उसके मुल्क पर हमला होता है, उस लीडर को बचाने के लिए बंकर में भेजा जाता है। तो 90 से 100 मीटर अंडरग्राउंड ये बंकर है। यहाँ पे ये एंटी बॉम्ब है, एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम्स इसको प्रोटेक्ट करते हैं। मैक्रो मैनकीनी, फॉर्मर इटालियन इंटेलिजेंस डायरेक्टर, दोबारा बताता हूँ, मार्को मैनकीनी ये फॉर्मर साबिका इटालियन इंटेलिजेंस डायरेक्टर है। और 90 से 100 मीटर जमीन के नीचे वाली जो बात है वो बेसिकली इसी ने डिग आउट की थी। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि इस बंकर को और डीप कर दिया गया है। अमेरिकन बंकर बस्टर बॉम्ब्स, जो दुनिया के सबसे पावरफुल बॉम्ब्स हैं, वो भी मुश्किल से 60 से 70 मीटर तक मार कर सकते हैं। खामनाई साहब उससे भी नीचे होते हैं जब वो बंकर में होते हैं। अब यहाँ पे पहला मसला आता है कम्युनिकेशन का, राब्ते का। खामनाई साहब उस वक्त जब वो ऐसे हमले की जद में होते हैं, तो जितनी भी कम्युनिकेशन है खामनाई साहब की, उसको सस्पेंड कर दिया जाता है। He communicates only through trusted ADs. वो अपने जो भरोसेमंद लोग हैं उनके जरिए पैगाम रसानी करते हैं। ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट भी किया था जून 2025 में। कोई फोन नहीं होता, कोई ईमेल नहीं, कोई रेडियो नहीं, सिर्फ जुबानी पैगाम होता है, वो भी अपने भरोसेमंद लोगों के जरिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल ही तो है जो ट्रैक हो सकता है, और उसी के जरिए इजराइल हमेशा टारगेट करता है अपने टारगेट को। अब दोस्तों, इजराइल की नाकामियों पे बात कर, मैं आपको बताता हूँ कि इजराइल कब कब नाकाम हुआ। इजराइल ने जून 2024 से 2025 में बहुत कुछ किया।
حسن نصراللہ صاحب کو شہید کیا, اسماعیل ہنیا صاحب تہران میں ان کو شہید کیا گیا, سلیمانی صاحب کو پہلے ہی اس نے جو ہے وہ فخر زادے میں شہید کیا تھا. پھر 30 سے زیادہ IRGC پاسداران انقلاب کے جنرلز جون 2025 میں شہید ہوئے تھے. 9 نیوکلیر سائنٹسٹ کو شہید کیا گیا, ان سب کو مار دیا گیا. لیکن ایک آدمی, سید علی خامنائی, اسرائیلی ڈیفنس منسٹر اسرائیل کیٹس نے لکھا ہے, میں اس کا باقاعدہ نام بھی آپ کو بتا رہا ہوں, میں کوٹ کر رہا ہوں ایگزیکٹلی. وہ لکھتا ہے کہ we actively sought to assassinate the Iranian supreme leader during the conflict, but he went very, very deep underground. There was no operational opportunity. وہ لکھتا ہے کہ ہم نے ایکٹیولی ساٹ کیا, ہم نے بڑی تگ و دو کے ساتھ کوشش کی کہ ہم اس تک پہنچ جائیں, لیکن ہم اس تک نہیں پہنچ سکے کیونکہ وہ ڈیپ انڈر گراؤنڈ چلے گئے تھے جہاں پہ کسی قسم کا آپریشن کیا ہی نہیں جا سکتا. اب سوچئے, اسرائیل نے حزب اللہ چیف کو بیروت میں مارا, اور وہ بھی انڈر گراؤنڈ بنکر میں تھے بعد میں. حماس چیف کو تہران میں مارا, ایرانین جنرلز کو ان کے ہی ملک میں مارا. لیکن خامنائی صاحب وہاں پہ لکھتے ہیں کہ نو آپریشنل اپرچونٹی. وہ اتنے ڈیپ ہے, ان کی سیکیورٹی اتنی پروٹیکٹڈ ہے کہ اسرائیل وہاں پر پہنچنے کی سوچ بھی نہیں سکتا. جی ہاں, ٹرمپ کا دعویٰ. امریکہ, ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا جون 2025 میں؟ لکھتے ہیں کہ I know exactly where he is, but I'm holding off on killing him for now. اب ٹرمپ کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے ایگزیکٹلی خامنائی صاحب کہاں ہیں, لیکن فی الحال میں ان کو نہیں مار رہا, فی الحال میں رکا ہوں, فور ناؤ, مطلب ابھی نہیں مار رہا. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر سچ میں پتا ہے پھر کیوں نہیں مارا تم نے؟ رپورٹس کے مطابق ٹرمپ نے اسرائیلی پلان کو ویٹو کیا تھا. اسرائیل مارنا چاہتا تھا, ٹرمپ نے اس کو روکا. کیوں؟ شاید ڈپلومیسی کو موقع دینا چاہ رہا ہے ٹرمپ, شاید وہ کانسیکوینسز, نتائج سے ڈرتا ہے. اور اگر آپ میری پچھلی ویڈیو دیکھیں تو میں اس میں بڑے واضح طور پہ بتا چکا ہوں کہ سوال یہ نہیں ہے, اس ویڈیو کا تھمبنیل بھی یہی تھا, کہ سوال یہ نہیں ہے کہ امریکہ ایران پہ حملہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, امریکہ خامنائی صاحب پر حملہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. سوال یہ ہے کہ اگر امریکہ کرے گا تو اس کے بعد امریکہ کا حشر کیا ہوگا. میں نے پوری ڈیٹیل دی ہے اس ویڈیو میں کہ ایران کیا کچھ کر سکتا ہے, ایران کے پاس کتنی طاقت ہے, وہ تمام فیکٹس میں نے رکھے ہیں. تو دوستو, یہ نقصان ہی ہے کہ جس کی وجہ سے اب تک امریکہ اگر جانتا بھی ہے کہ خامنائی صاحب کہاں ہے تو وہ رکا ہوا. اور دوستو, آپ کو یاد ہوگا 2024 میں حزب اللہ کے پیجز پھٹ گئے تھے. اسرائیل نے ہزاروں ڈیوائسز کے اندر ایکسپلوسیو لگا دیے تھے. یہ دنیا کی سب سے خطرناک انٹیلیجنس آپریشن تھا. ایران نے اس سے کیا سیکھا؟ IRGC کے لیے ایک نیا آرڈر آیا کہ کوئی نیا الیکٹرانک ڈیوائس الاؤ نہیں ہے, آپ نیا فون نہیں خرید سکتے. ہر ڈیوائس کی انسپیکشن ہوگی. کمیونیکیشن ڈیوائسز بین ہو چکے تھے, فونز ریسٹرکٹ ہو چکے تھے. خامنائی صاحب کے آس پاس کوئی بھی ڈیوائس الاؤڈ نہیں ہے. آدمی کے جسم کی تلاشی ہوتی ہے, کپڑوں کی تلاشی ہوتی ہے, کوئی بھی چیز لے کے آپ اندر نہیں جا سکتے. 1981 میں ٹیپ ریکارڈر بام تھا, 2024 میں پیجز بام تھا. اور خامنائی صاحب کی سیکیورٹی نے یہ سیکھ لیا کہ اب ان کے آس پاس کچھ بھی الیکٹرانک نہیں پوچھنا چاہیے. اب یہاں پہ انفلٹریشن کا خطرہ ہے. لیکن سب سے بڑا سوال ہی یہی ہے کہ اگر باہر سے نہیں مار سکتے تو اندر سے بھی تو ہو سکتا ہے نا کچھ. یہ سب سے خطرناک چیز ہے. اور خامنائی صاحب جو ہے وہ یہ بات جانتے ہیں. 2021 میں حسین طیب, IRGC انٹیلیجنس کا ہیڈ, اس کو ہٹا دیا گیا تھا. 2 دن کے بعد ولی امر کور کا جو ہیڈ ہے اس کو بھی ہٹا دیا گیا. پھر 2022 میں خامنائی صاحب کا ایک باڈی گارڈ وہ مارا گیا تھا. IRGC نے کہا تھا کہ ٹیکنیکل ڈیفیکٹ آف ویپن کی وجہ سے ہوا, یعنی اسلحے کے اندر کوئی ٹیکنیکل ڈیفیکٹ آ گیا تھا. لیکن سچ کیا ہے وہ کوئی نہیں جانتا. پھر جون 2021 میں ایران کے فارمر انٹیلیجنس منسٹر علی یونس نے کہا تھا, کیا کہا تھا, کہ اسرائیلی انٹیلیجنس کے جو گہرے اثر ہیں وہ ایران کے اندر کہیں نہ کہیں موجود ہے. ہر آفیشل کو اپنی سیفٹی کا خیال رکھنا ہوگا. دوستو, یہ ایران کا اپنا انٹیلیجنس منسٹر کہہ رہا تھا. وہ وارن کر رہا تھا بیسیکلی کہ اسرائیل اندر تک پہنچ چکا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیل نے اس سے پہلے بھی جو آپریشن کیے ہیں, خاص طور پہ جنرل سلیمانی کے حوالے سے یا اسماعیل ہنیا کے حوالے سے, اس میں کوئی اندر کا آدمی شامل تھا. اب یہاں پہ خامنائی صاحب نے کیا جواب دیا؟ خامنائی صاحب نے اس کے حوالے سے جو سیکرٹ یونٹ بنائی ہے وہ IRGC کو بھی نہیں پتا, خود پاسداران انقلاب کو نہیں پتا, جس کو غائب کی فوج یا غائب کہا جاتا ہے, جن کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے, جن کا کوئی نام نہیں ہے, اور صرف ان کا ایک ہی کام ہے, اور وہ خامنائی صاحب کی حفاظت. اور ناظرین, اگر پھر بھی لیٹ سے خدا نہ خاصہ کچھ ہو بھی جائے, نیو یارک ٹائمز نے جون 2025 میں رپورٹ کیا تھا کہ خامنائی صاحب has nominated 3 clerics as potential successors.
یعنی انہوں نے اپنے آگے اپنے جانشین پہلے سے مقرر کر رکھے ہیں. He has named replacement down his entire chain of military command. انہوں نے پوری ملٹری کمانڈ جو چین آف کمانڈ ہے اس کی ریپلیسمنٹ کا بھی انتخاب کر رکھا ہے. یعنی نیو یارک ٹائمز لکھتا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ اگر کوئی آخری پل ان پر آ بھی گیا تو پورا کا پورا پلان موجود ہونا چاہیے. 3 کلیرکس تیار ہیں, فوجی چین آف کمانڈ ہے, ہر پوزیشن کا ریپلیسمنٹ ریڈی ہے دوستوں. لیکن یہاں پر ایک اور بڑی اہم بات ہے, خامنائی صاحب نے کہا ہے کہ موت سے میں نہیں ڈرتا. He accepts the possibility of assassination by Israel. یہاں پہ لکھتا ہے نیو یارک ٹائمز کہ وہ اس بات کی امید کرتے ہیں کہ اسرائیل ان کو مارنے کی کوشش کرتا رہے گا اور شاید وہ کامیاب بھی ہو جائے. And view such a death as martyrdom. آگے وہ لکھتا ہے کہ ایسی موت کو وہ شہادت تصور کرتے ہیں. شہادت یعنی کہ وہ جانتا ہے شخص کہ اسرائیل شاید ان تک پہنچے بھی, لیکن وہ اس سے اپنی کامیابی سمجھتے ہیں کیونکہ اس شخص کی موت ایک ایسی جنگ کو شروع کرے گی کہ اس شخص کی جو موت ہے وہ ایران کو متحد بھی کر دے گی, مضبوط بھی کر دے گی. لیکن پھر بھی مسلم امہ جو ہے وہ ان کی لمبی عمر کی دعائیں کرتی ہے دوستو. اب آپ ذرا سوچئے کہ خامنائی صاحب زندہ تو خطرناک ہیں ہی اس اسرائیل کے لیے, اگر خدا نخواستہ ان کی شہادت ہوتی ہے تو وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہو جائے. اس کے ساتھ ہی دوستو ویڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ جتنی بھی انفارمیشن میں نے آپ تک پہنچائی ہے اس کے سورسز کیا ہیں تو ڈسکرپشن میں آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں, سارے سورسز بھی لکھے ہوئے ہیں. آپ تمام کی تمام نیوز کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.